اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اربعین امام حسین 40 دن ہو گئے ہیں شہداء کربلا کو شہید ہوئے ہوئے جناب زینب سلام اللہ علیہ نے ایک سال بعد شام کی رہائی سے جب یہ کاروان کربلا کی سرزمین پہ دوبارہ ہے تو شہداء کربلا کا چہلم منایا گیا روایات میں ملتا ہے کہ جابر ابن حیان اس وقت قبر امام حسین علیہ السلام پہ موجود تھے کہ قبر حسین سے آواز آئی جابر چلے جاؤ میری بہن میری قبر کی زیارت کو آ رہی ہے چہلم میں امام حسین علیہ السلام کی مناسبت سے جہاں دنیا بھر میں آزاداری مجلس جلوس کا انعقاد کیا جاتا ہے اور آزاداری کی جاتی ہے اسی مناسبت سے اندرون لاہور کی آزاداری چہلم امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے دنیا بھر میں مقبول ہے. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کہ اندرون لاہور میں شبِ چہلم کو کس طرح آزاداری کی جاتی ہے اور کس طرح زائرین امام حسین علیہ السلام آزاداران امام حسین علیہ السلام جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کی اس سنت کو ادا کرتے ہیں اور چہلم میں امام حسین علیہ السلام مناتے ہیں. یہ چہلم ایک بہن کا بھائی سے کیا ہوا وعدہ ہے. 11 محرم کو جب یہ قافلہ کربلا سے چلا ہے تو جناب زینب سلام اللہ علیہ نے بھائی کی لاش کو دیکھا بے گور و فکر, تو بی بی نے فرمایا کہ میرے بھائی حسین میں واپس آؤں گی اور تمہاری لاش پہ گریا کروں گی. آج جو ایک گلی گلی میں صدائیں ہیں پوری دنیا میں یا حسین کی عزائیں ہیں. فرش عزا بچھلا یہ احسان ثانی زہرا سلام اللہ علیہ کا, یہ احسان ہے جناب زینب سلام اللہ علیہ کا کہ جن کی بدولت آج جگہ جگہ شہداء کربلا کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, چہلم میں امام حسین علیہ السلام منایا جا رہا ہے. سلام ہو عظمت ثانی زہرا جناب زینب سلام اللہ علیہ پر. تیرا میں چہلم منان آئی حسین تیرا میں چہلم. شبِ چہلم اندرون لاہور میں 4 شبیہ ذوالجنہ کے جو جلوس برآمد کیے جاتے ہیں. پہلا شبیہ ذوالجنہ کا جلوس برآمد ہے اس وقت امام مارگ شیر گڑیاں مغل حویلی سے,
اور شب زلزلہ کا جلوس اب اپنے روایتی راستوں پہ گامزن ہوگا. دوسرا شبیہ زلجنہ کا جلوس امام بارگاہ ماتم سرائے سے برآمد ہوتا ہے اور اس وقت زیارت برآمد ہو چکی ہے امام بارگاہ ماتم سرائے سے. ربی اپنے مقررہ راستوں پہ گامزن ہوگی. تیسرا شبیہ زلجنہ کا جلوس امام بارگاہ حسینیہ سے برآمد ہوتا ہے. ایک بھی کافی پرانے اور قدیمی جلوس ہے اور یہ جلوس بھی حسینیہ اور محلہ شیعہ سے برآمد ہوگا اور محلہ شیعہ میں تقویم پذیر ہوگا. Oh, God.
حسین تیرا میں چہلم منان آئی حسین تیرا میں چہلم منان آئی میں بازار آج گزری آخری شبیہ زلجنہ کا جلوس شبِ چہلم کے حوالے سے جو کہ کٹرا
ولی شاہ سے برآمد ہوتا ہے اندرون موچیویٹ لاہور سے، اور یہ بھی کافی پرانا اور قدیمی جلوس ہے شبیہ ذوالجناح کا. شاہ کی طرف جہاں سے کل چہلم امام حسین علیہ السلام کا مرکزی جلوس تعزیہ برآمد ہوتا ہے. اور اس جلوس کی اگر ہسٹری کی میں بات کروں تو 250 سال سے بھی زیادہ اس کی ہسٹری ہے اس جلوس کی. تو شب چہلم 19 صفر کی رات جو تعزیہ ہوتا ہے وہ حویلی الف شاہ کے باہر رکھ دیا جاتا ہے اور اس کی تیاری کے مراحل چل رہے ہیں، اور زائرین کی بہت بڑی تعداد جو ہے زیارت کے لیے آتی ہے اور تعزیہ تیار ہوتے ہوئے دیکھ کے اور تعزیہ کی زیارت کے لیے آتے ہیں. اور یہ جلوس جو ہے وہ صبح ٹھیک 9 بجے حویلی الف شاہ سے برآمد ہو جاتا ہے اور اپنے روایتی راستوں پہ گامزن ہوتا ہے اور کربلا گامِ شاہ میں اختتام پذیر ہوتا ہے. انشاءاللہ کل صبح 9 بجے تعزیہ کا مرکزی جلوس حویلی الف شاہ سے برآمد ہوگا. اور یہ یہاں پہ تعزیے کی تیاری یہاں پہ تعزیے کی تیاری. چلو احسن آگے جا رہے ہیں، ادھر ہی کھڑے ہیں ہم. یہ تعزیہ جو ہے وہ حویلی الف شاہ کے باہر رکھ دیا گیا اور یہ ساری رات باہر پڑا رہتا ہے اور عزادار زائرین آتے ہیں زیارت کرتے ہیں اور صبح ٹھیک 8:30 بجے یہ حویلی الف شاہ سے برآمد ہو جائے گا انشاءاللہ. دعا گو ہوں بارگاہ پروردگار میں کہ جہاں جہاں بھی عزاداری مظلوم کربلا سلسلہ چہلم امام حسین علیہ السلام کی مناسبت سے ہو رہا ہے، پروردگار تمام عزاداروں کی حفاظت فرمائے اور خیر و عافیت سے یہ جلوس اختتام پذیر ہو. اس دعا کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. یا علی مدد، تبیک یا حسین.